السلام علیکم جی، میں ہوں میرا ارشد، اور میں یہ پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہمیں اپنی پاک فضائیہ پہ، اپنی آرمی پہ فخر ہے۔ صبح جو ہمارے ملک میں ہوا، اور واقعی میں وہ ایک سرپرائز تھا، اور میں اپنی پاک آرمی پہ بہت پراؤڈ ہوں، اور اللہ تعالیٰ کی ہماری آرمی جو ہے وہ ہمارے لیے بلیسنگ ہے۔ اور بھارت تو رات کے اندھیرے میں حملہ کرتا ہے، لیکن ہمارے جو آرمی ہے ہماری، اس نے رات کے اندھیرے میں جو ہے وہ حملہ نہیں کیا، بلکہ دن کے اجالے میں جو ہے وہ دشمن کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ تو میں اپنی آرمی پہ اگین پراؤڈ ہوں، ہماری آرمی نے کبھی ہمیں جو ہے مایوس نہیں کیا۔ وی پراؤڈ آف یو آرمی، اور ہم سب جو ہیں وہ اپنی فوج کے ساتھ ہیں۔ اور میں یہ پیغام بھارت کو دینا چاہتی ہوں کہ اگر دوبارہ سے انہوں نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ کر کے دیکھا یا حملہ کیا، تو پاکستان کا بچہ بچہ، پاکستان کا بوڑھا جوان، عورتیں، سب جو ہیں وہ اپنی پاک آرمی کے جو ہیں وہ جوان ہوں گے، اور اپنے ملک کے لیے اپنی خون کا نذرانہ جو ہے وہ خوشی سے پیش کریں گے۔ اور پاکستان زندہ باد، پاک آرمی زندہ باد۔